बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी छोड़ते सच्चाई सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती ज़िंदगी दे। अमन सुमन। तो ये हम लोग कह रहे थे कि शायद लड़ाई हुई है सुमेरा के साथ, लेकिन सुमेरा के साथ नहीं, क्योंकि जो ताहिरा आपी है ना वो थंबनेल ऐसे जाके लगा रही हैं। उनका थंबनेल मैंने देखा जिसमें बड़ा अजीबोगरीब सा उन्होंने थंबनेल लगाया हुआ था, यानी कि ज़िंदगी जो है ना मतलब बड़ा कुछ सिखाती है, या यहाँ अपना कोई भी नहीं है। हस्बैंड के साथ उन्होंने वो एक तस्वीर लगाई हुई थी उनकी हस्बैंड की ना, तो उस पर जो उन्होंने, मैंने कहा अच्छा ये सारे मामलात ताहिरा आपी के साथ हुए हैं, क्योंकि अगर वो इतना नाराज़ हुए हैं ना माँ बाप भी, तो ताहिरा आपी के साथ कुछ मामला बिगड़े, ऐसी बात है। और यहाँ कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि शायद ये नाराज़ है कि सारा कुछ फ़याज़ को दे दिया गया। मेरे ख्याल में ऐसी कोई नाराज़गी नहीं, क्योंकि वो फ़याज़ तो जब से वो कुंवारा था तो माँ बाप का उसके ही साथ था सब कुछ, और चैनल भी उसके अम्मी का उसी के हाथ में ही है, ऐसी बात है ना। तो वो कोई बात नहीं है। वो जब वो चूज़ कर रहा था इस चीज़ को कि मैंने माँ बाप को अपने पास रखना है, कमरा बाकायदा, ऊपर वाले कमरे में सारा सामान, नीचे भी वो बताता है कि सारा घर समझो अम्मी जी को मैंने दिया हुआ है, इधर भी अम्मी का सामान, ऊपर भी सामान, ये वो। तो फिर जाहिर है ना उस वक़्त या तो कहता अब्बास के अम्मी जान को मैंने साथ रखना है, या फिर कहता जावेद के मैंने अम्मी जान को रखना है। उस वक़्त तो किसी ने बात ही नहीं की, तो मेरे ख्याल में वो कोई बात ऐसी नहीं है। सुबह जहाँ आपने देखा कि इनकी अम्मी जान सालन बना रही है, गोश्त का शायद बड़ा गोश्त है, तो उनका थंबनेल था जी आज सबका दोपहर का खाना मेरी तरफ। मैंने कहा शायद भाई आसिया लोग भी उधर ही पहुँचे होंगे, तो वहाँ फिर उनकी अम्मी ने 2-3 बार जो प्रेशर लगाया, उन्होंने फिर सालन बनाया। तो फिर उसके बाद महविश भी उधर ही बैठी हुई थी ना, तो वहाँ भी महविश की यही बातें थी कि लोग मुझे ऐसे कह रहे हैं, लोग मुझे ऐसे कह रहे हैं, अपना नहीं खाती, अपना नहीं खाती, ये नहीं करती, वो नहीं करती। तो वो फुट नहीं होती, पता नहीं उसको क्या कहते हैं, वो जो लंबी सी होती, फीकी होती, बस मज़े की बड़ी होती है, मुझे खुद बड़ी पसंद है। अच्छा इसको पसंद नहीं, मुझे बहुत पसंद है। बल्कि ना जब कोरोना के दिनों में लोग बीमार हुए थे तो उन्होंने कहा था जितनी अफादियत है ना इसमें काजू में उतनी ही इसमें है, और उतनी ही मूंगफली में है। पीनट ही कहते हैं ना। तो मतलब गरीब बंदा भी खा सकता है। मेरा रब बड़ा बरकतों वाला है कि वो वही अफादियत आपको, मतलब कि जो गरीब बंदा खा सकता है ना उसको भी वही मिलेगी। और अब एक बंदा काजू नहीं खा सकता, वो फुट खा लेगा, वो खा लेगा, चलो फुटा खा तो वो अगर साथ में खा ले, मूंगफली खा ले, वो जो सस्ती फिर भी 1000-1200 रुपये किलो होती है, तो फिर भी गरीब बंदा खा के उतनी ही ताकत ले सकता है। तो ये सारी बात है। तो वहाँ वो जी कह रही है हाँ मैं कल कट्टी, तो शायद क्या कह रही है जो कच्ची कच्ची होती है वो मुझे मज़े की लगती है, जो बड़ी जो बिल्कुल पक जाती है ना वो मुझे पसंद नहीं। लेकिन ये तो कच्ची कच्ची है अभी ना, वो बिल्कुल पकी हुई नहीं है। तो फिर महविश को ला के दिया, तो महविश पूरा घंटा लगा के ना, जिस तरह ये 4-4 बार बात करती है ना, उस तरह ये काम को भी, अगर समोसे रखेगी भी उनको भी उठाएगी रखेगी, उठाएगी रखेगी, वो आलूओं की टिक्कियाँ बनाएगी उनको भी ऐसे ही करेगी, मतलब बहुत सलीका दिखाती है ना। तो फिर वो उसको पहले इसने कितना टाइम बीज निकालते लगाया, साथ में बीज निकाल रही है, साथ में बातें कर रही है, फिर रुक जाती है, फिर वो कर आके फिर वो मतलब एक उसने पीस निकाल के तो छिलका उतार के शुक्र है खा रही है ना। वहाँ वो जावेद की छोटी बेटी भी आई हुई थी, दादी ने गले लगाया, प्यार किया। तो अनाया फातिमा भी उधर ही है। तो फिर ये अपने घर में आ गई। वहाँ जावेद का आपको कोई बंदा बशर नहीं नज़र आया। तो वही लोग बार बार कमेंटों पे भी पूछ रहे हैं कि आपकी लड़ाई हुई है, आप क्यों नहीं उधर। आप पर मामा जो आपको कमेंट आए हुए थे कि ये कौन सी इतनी बड़ी लड़ाई है, तो इनको अपनी जावेद को कम से कम अपनी अम्मी के घर जाना चाहिए। यही बात कर रहे थे कि कोई इतनी बड़ी लड़ाई नहीं है। आसिया का मतलब ये जो भी मामला था, जावेद को अपने माँ बाप के साथ बोलचाल बंद नहीं करनी चाहिए। हो सकता है जावेद का ही मामला, तो आसिया का ना मामला, तो क्योंकि जो बेटा होता है ना, जब तक बीवी के मामला तो ना, तो वो बिल्कुल भी इग्नोर कर रहा होता है। जब अपने बेटे की कोई हक तलफी हो, बेटे के साथ ऐसा कोई हुआ हो, तो फिर नहीं। तो जावेद बहुत सब्र वाला बंदा, आपने देखा ना शुरू में जब घर भी बन रहा था तो उस वक्त भी उसने कहा था कि मैंने भैंस बेच के पैसे दिए, ये किया वो किया, काफ़ी मतलब उसने बातें खोली थी। तो वैसे वो बड़े मतलब कहते हैं ना जो बड़ा बेटा या बेटी होते हैं वो बहुत हौसलामंद होते हैं, उनको हौसला करना पड़ता है। कि छोटे बहन भाई हैं ना, वो थोड़ा अगर होते भी हैं तो वो कहते हैं कोई बात नहीं हम बड़े हैं ना,
تو ہمیں اس چیز کو لے کے چلنا اور اپنے ماں باپ کا ساتھ دینا. لیکن واہ واہ کوئی نہ لڑائی جھگڑا ہی ہے, واہ واہ جڑا نا ان کا وہ دوبارہ پیچ اپ ہو نہیں رہا. ادھر دونوں بہنیں ہو رہی ہے. تو میں ویسے جی آج پھر صبح جہاں وہ کھڑی ہے, ذرا پھر آپ کمنٹوں پہ بات کرنا, ذرا میں یہ بات کر لوں جو آئے تھے کہ پاک صاف ہو کے نماز پڑھنا. تو وہ جی کہہ رہی ہے کہ میں نا کلپ نہیں پایا, تو میں کلپ نہیں پاندی تو لوگ مینوں اتنا ذلیل کرتے پے نے. کدی آسیہ دے گھر بہ جاندی کھان تے, کدی سہریاں دے گھر بہ جاندی کھان تے, کدی کچھ تے کدی کچھ. تے میں جدوں بازاروں لیانی ہاں نا تو میں کلپ نہیں پاندی. ہے کیویں ہو سکدا ہے؟ اس نے وہ جب بھی یہ ایک برگر 2 برگر کھاتی تھی تو پورا یہ لگا کے نا اسٹینڈ پہ تو پورا ولاگ بناتی تھی. یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ لے کے اور کھائے نا. باقی ہمیں کیا تکلیف ہے جی, آپ کے سسرال کا گھر ہے, آپ پکائیں ان کو کھلائیں وہ پکائیں. تو ایک بندے نے یا ایک چھنی سالن میں 2 میاں بیوی نے بیٹھ کے کھا بھی لیا تو کون سا فرق پڑتا ہے؟ کوئی کسی کے کھانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور نہ ہی بہن بھائی اس طرح کی بات کرتے. بات یہ کر رہے ہیں کہ مطلب جب سے لڑائی ہوئی ہے نا تو یہ کبھی ادھر کبھی ادھر, کبھی ادھر کبھی ادھر یہ جا رہی ہے. نہ ہی سماویہ اس کے گھر آ رہی ہے اور نہ ہی آسیہ. اور کمنٹ آیا ہوا تھا کہ شروع میں عباس نے کہا تھا میں بھی تینوں ویسے نا ادھر دی ادھر تے ادھر دی ادھر لان دی بڑی عادت ہے. ہاں تو آپ نے کمنٹوں پہ سنا ہوگا نا, جی میں نے کمنٹ ہی دیکھا تھا. ہاں جی کہ کمنٹ آیا تھا کہ عباس نے ایسا کہا تھا اس تو کو. ہمیں تو نہیں پتا کیونکہ کل میں نے بات کی تھی نا کہ شاید مہوش کو ایسی عادت نہیں, تو پھر تب یہ کمنٹ مجھے اس چیز پہ آیا کہ اس کو عادت ہے. تو وہی نا, تو یہ تو پھر ظاہر ہے جب وہ دونوں بہنیں آمنے سامنے بیٹھیں گی وہ تو نکل تو آتا ہے نا. تو جو تیسرا بندہ پھر بات اگر لگا رہا ہوتا ہے تو اس کو پھر لوگ کہتے ہیں نا ایوائڈ ہی کرو, اس کے سامنے بھی بات نہ کرو. ہاں یہ چگل خورے دے سامنے گل نہ کرنا. کیونکہ جس طرح انہوں نے کل ایک بات بنائی ہے کہ جی مینوں ایک کمنٹ آیا ہوا تھا کہ تیری امی جب مر جائے گی نا ادو تم سمجھ آئے گی. تو بالکل بھی میں نے نہ ایسا کمنٹ دیکھا, کیونکہ کوئی اتنی بڑی بات کسی کے ماں باپ کو کرتا ہی نہیں ہے. تو وہاں پھر یہ بول رہی ہے میری نہیں طبیعت خراب تھی, طبیعت خراب تھی تو میں رات 9 بجے سے آیا تو پھر بھی ایسی باہروں ہی پکیا پکایا ہوٹل تو لے کے آیا. حالانکہ ہوٹلوں کا کھانا کون سا عام اگر دیکھا جائے تو جتنے مسالے ہوتے ہیں نا, اور ویسے بھی یہ 2 لوگ اگر کسی سے بھی, کیونکہ آسیہ بھی بناتی ہے اور وہ بھی بناتے ہیں, روٹیاں لیتا آتا ہے بندہ, ایک کٹوری سالن تو یار کسی سے بھی بندہ لے لیتا ہے. ہم سایہ سے بھی لے لیتا ہے, یہ تو اپنا ہی گھر ہے. لیکن کوئی بھی اتنا یہ سالن کھانے پینے پہ کوئی اعتراض نہیں ہو رہا. یہ اعتراض ہو رہا ہے کہ یہ جب سے لڑائی ہوئی ہے نا ان دونوں گھروں نے ایک دوسرے کے گھر آنا جانا بند کیا. ہاں یہ کمنٹ آیا ہوا تھا کہ پتہ نہیں کون آیا, جب بھی یہ گیٹ پہ کھڑی ہوئی تھی, پھر آسیہ کا بھائی آیا جب بھی یہ گیٹ پہ کھڑی ہوئی تھی, پھر جب وہ اپنے گھر چائے پی رہا تھا تو وہاں یہ پھر گئی ہے اس کے بھائی کے ساتھ ہی جا کے ویڈیو بنوا کے آئی. مطلب وہ سمجھتی ہے کہ جب تک میں کسی کی ویڈیو میں نہیں نہ جاتی کسی کی ویڈیو نہیں بنتی. لیکن اس کو نہیں یہ پتا کہ مطلب آڈینس کو یہ چیز اچھی نہیں لگتی. ہمیں کیا ہے, ہماری طرف سے ظاہر ہے جی دیورانیاں جٹھانیاں اور ساتھوں ساتھ گھر ہے. تو اگر یہ بیچ میں یہ مطلب اتنی بڑی بڑی دیواریں کوٹھے نہ بناتے تو اندر سے کھلا بھی رکھ لیتے تو صحیح تھا ہے, جس طرح ان کا پہلے گزارا ہو رہا تھا. تو پوری بڑی حویلی بھی بن سکتی تھی, لیکن وہ بھی نہیں, اگر وہ بنایا بھی تھا تو درمیان میں دروازہ رکھ لیتے کہ بھائی جانے کی. اب صبح بچی جا رہی تھی تو کتنے چلی ہیں عنایہ فاطمہ. میں اٹھی اور میں نے دونوں کو نہلایا ہے دھلایا ہے, میں نے عنایہ فاطمہ کو پڑھایا ہے, اس کو ہوم ورک بھی کروایا ہے. تو پھر دیکھا تو وہ جا رہی ہے, کتنے چلی ہیں ادھر آ جا ادھر. تو وہ کہہ رہی ہیں, کبھی وہ کہتی ہے میں چاچو فیاض کے گھر جا رہی ہوں, کبھی وہ کہتی ہے میں پاپا جید کے گھر جا رہی ہوں, میں جوید پاپا کے گھر جا رہی ہوں, یہ کر رہی ہوں. وہ تو بچے اس طرح بچی کو عادت پڑے گی. تو وہ باقی جو بڑی بچی ہیں وہ تو بڑی سمجھدار ہے, وہ تو اب ویڈیو میں بھی نہیں آتی, اور وہ بھی دادی کے گھر گئی نہیں ہے, وہ بھی اتنی پکی ہیں. تو وہ چھوٹی ہے, وہ جا رہی تھی صبح جب پتہ نہیں کیا کھا رہے تھے, تو پھر انہوں نے اس بچی کو بھی دیا. پھر دادی نے بچی کو گلے لگایا, پیار شیار بھی کیا. تو طاہرہ آپی کے مجھے لگتا ہے مسئلے مسائل چل رہے ہیں, کیونکہ جو سمیرہ نے تو ایک جسٹ ویڈیو بنائی ہے تو اس کی امی دکھا رہی تھی جہاں بیٹی نے سوٹ مانگا امی سے کہ مجھے سوٹ دیں. یہ بھی تو اس نے دیکھ لیا نا, میرا بھی آ کے رہتی رہی ہے, اور طاہرہ باجی اتنا رہ کے گئی ہے تو اس کو بھی سوٹ ملا ہے, تو مجھے بھی سوٹ دیں. تو ظاہر ماں وہ کہہ رہی ہیں ہاں سمیرہ نے منگیا تھا سوٹ, میں ہم سمیرہ نے دے دینا. تو پچھلی بار انہوں نے آبدہ کو سارے کپڑے دیے تھے, کسی اور کو نہیں دیے تھے, تو کوئی بہن بولی نہیں تھی. تو اس بار شاید طاہرہ کو دیے ہیں تو انہیں پھر اچھا نہیں لگا. تو آپ کو طاہرہ آپی کے بارے میں بھی ایک کمنٹ آیا ہوا. ہاں جی, طاہرہ آپی کے بارے میں بھی ایک کمنٹ آیا ہوا تھا کہ طاہرہ آپی غریب, اور یہ جو اتنا بڑا پلاٹ بنا رہی ہیں تو یہ بیچ دیں پھر, تو نہیں تو پھر یہ بنا رہی ہیں. پیسہ ہوتا ہے تو بناتا ہے نا. نہیں تو سمیرہ لوگ ادھر بیٹھے تو وہ بڑی دیر سے لگے ہوئے ہیں, ہم نے گھر بنانا, ہماری سپورٹ کریں, ہم نے گھر بنانا, اس کو اتنے ویوز نہیں آتے. تو وہ بھی کہتی ہے میں نے گھر بنانا ہے, تو ابھی تک انہوں نے نہیں شروع کیا. تو ظاہر ہے پھر ماشاء اللہ کچھ ہے تو بندہ شروع کرتا ہے نا.
बाकी अल्लाह ताला हिम्मत मर्दा मदद खुदा बना रहे हैं तो अल्लाह ताला पूरी डाले उनकी। तो ये जी एक कमेंट आया हुआ था। बाकी जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ढेरों ढेर क्या रखेगा, दुआ में याद रखेगा। अल्लाह हाफ़िज़।